السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ رب العالمین کے اسماء حسنہ میں سے ایک نام ہے الکبیر۔ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال، یعنی ظاہر کو جاننے والا، پوشیدہ چیزوں کو جاننے والا اللہ رب العالمین بڑا عظیم اور بڑا بلند ہے۔ اللہ رب العالمین اپنے اوصاف میں سب سے بڑا اور سب سے بلند ہے۔ اللہ رب العالمین اپنے افعال میں سب سے بڑا اور سب سے بلند ہے۔ اللہ رب العالمین کی ذات عظیم ہے اور اس کی جلالت اور اس کی عظمت اتنی عظیم ہے، اتنی بلند ہے کہ دنیا کی کوئی بھی مخلوقات ہو، چاہے وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو، سب اللہ رب العالمین کی ذات اور اس کی جلالت و عظمت کے سامنے سب چھوٹی ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔